बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूं। नून लीग में इख्तलाफात खुल के सामने आ गए हैं। चीज़ें तो हमें पता थी कहाँ क्या चल रहा है, किसकी किसके साथ गड़बड़ है, कौन क्या कह रहा है, कौन क्या सोच रहा है। लेकिन होता है कि एक वक्त आता है जब उसका इजहार हो जाता है। तो अब इसका इजहार हो गया है कि कौन कौन नाराज है, कौन कौन सी धड़ेबंदियां हैं और क्या क्या पार्टी के अंदर चल रहा है और इसका आने वाले दिनों में क्या इम्पैक्ट होगा नून लीग के ऊपर। देखिए, कल जो पार्टी का वर्कर्स कन्वेंशन हुआ है उसमें उसके वैसे तो 2100 मेंबर्स हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इसमें नहीं आए। और जो लोग आए हैं, मतलब कईयों को तो दावत भी नहीं दी गई, सबको दावत भी नहीं दी गई। मकसद ये था कि बस इसको जो है वो चूंकि पहले से डिसाइडेड होता है कि कौन सा ओहदा किसको देना है। ये इंतखाब तो होता नहीं है, ये तो सिलेक्शन होती है। और वो सिलेक्शन में भी ज़्यादातर ओहदे जो हैं या तो अपने घर बांट दिए जाते हैं या फिर उनको बांटे जाते हैं जिनका पता है कि ये घर का ही बंदा है। अब आप देखें ना कि इस पर मैंने वैसे रात थोड़ी सी बात की थी, लेकिन कौन कौन से लोग नहीं आए इन पर जरा एक नजर डालें। देखें, एक सरदार मेहताब अब्बास साहब हैं जो कि एबटाबाद से हैं, इकबाल जफर झगड़ा हैं और इनके कुछ और साथी हैं, इरफान साहब और बाकी लोग। ये 5-7 लोग ये हैं और इनके बाकी वर्कर्स हैं, यानी जो बल्दियाती नुमाइंदों का एक ग्रुप होता है। इन्होंने एक नजरियाती ग्रुप के नाम से ग्रुप बना लिया है और ये इस पार्टी के इजलास में नहीं आए, इन्होंने शिरकत नहीं की। और इनका बुनियादी एतराज यह है कि जनरल परवेज मुशर्रफ का साथी था अमीर मकाम, जिसको आपने पार्टी का सदर बनाया है, हम उसके साथ नहीं बैठ सकते, हम इसके साथ नहीं चल सकते। तो ये सीनियर लीडरशिप है, इकबाल जफर झगड़ा, सरदार मेहताब अब्बासी, एक तो इन्होंने शिरकत नहीं की और ये बाकायदा नाराज हैं और इन्होंने नाराज होकर शिरकत नहीं की। यानी इन्होंने बताया है कि ये नाराज हैं, ये इसलिए नहीं आ रहे और आइंदा का लाया अमल भी शायद ये तो 1-2-4 दिन में अनाउंस कर दें। तो ऐसा नहीं है कि एक तरफ तो तहरीक इंसाफ को जबरदस्ती तोड़ा जा रहा है, परवेज खट्टक का ग्रुप अलग से बनाया जा रहा है जबरदस्ती, वहां नून लीग के अपने भी ग्रुप बन रहे हैं। और सरदार मेहताब अब्बासी जो आप जानते हैं पहले गवर्नर रहे हैं, वजीर आला रहे हैं, बड़ा नाम है पार्टी का। तो मेहताब अब्बासी साहब जो हैं ये अगर अलग हो जाते हैं, ये जीत नहीं सकते तो स्पॉइलर जरूर बन जाएंगे और ये नून लीग को नुकसान जरूर पहुंचाएंगे। एक तो ये जो है वो अलग हो गए। दूसरा, शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल ने भी शिरकत नहीं की। शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल साहब ने भी अपना एक प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है री इमेजिनिंग पाकिस्तान के नाम से, और उस प्लेटफॉर्म के बनाए जाने से पार्टी खुद इनसे नाखुश है और समझती है कि इन्होंने एक पैरेलल एक चीज क्यों बना ली है। और कल जो शहबाज शरीफ साहब ने कहा ना कि शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो इसहाक डार की टांगे खींचते हैं, वो पैगाम दरअसल किसको दिया है? एक तो वाज़े पैगाम दिया है मिफ्ता इस्माइल साहब को, और दूसरा उन लोगों को, कैसर शेख, वो बाकी सारे लोग जो समझते हैं कि इसहाक डार की पॉलिसीज ठीक नहीं है, जो इसहाक डार की पॉलिसीज पर तनकीद करते रहते हैं। कैसर शेख अक्सर कहते रहते हैं कि हमसे मशवरा नहीं होता। इसहाक डार साहब कभी हमारे इजलास में नहीं आते, जो इनकी कायमा कमेटी का इजलास है, कौमी असम्बली की फाइनेंस की कमेटी का इजलास है, उसमें उन्होंने कभी शिरकत नहीं की जब से वो आए हैं। और वो कहते रहते हैं कि जी जो भी यहाँ पे मिनिस्टर बनाया जाता है वो IMF की गुलामी करता है। तो ये कैसर शेख साहब जो भी इसहाक डार के खिलाफ बात करते हैं, ये उन जैसे लोगों को एक सख्त पैगाम दिया गया है। और शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल जो हैं, इनको या तो ये पार्टी छोड़ देंगे या पार्टी इनको खुद से दूर कर लेगी। अभी तक तो शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं ना, और शाहिद खाकान अब्बासी के डिफरेंसेस कहां से शुरू हुए थे? शाहिद खाकान अब्बासी ने जब मरियम को सीनियर नायब सदर बगैर इलेक्शन के बनाया गया था, बगैर इलेक्शन के, तो शाहिद खाकान अब्बासी ने अपना ओहदा छोड़ दिया था और कहा था कि जी फिर मैं सीनियर नायब सदर नहीं रहता, बस आप इनको बना लें। और वैसे भी आइन में दो लोग जो हैं वो एक ही वक्त में सीनियर नायब सदर नहीं हो सकते। जो पार्टी आइन है उसमें एक ही बंदा सीनियर नायब सदर हो सकता है, वो या तो मरियम नवाज हो सकती थी या फिर शायद खाकान अब्बासी हो सकते थे, या फिर आइन में तरमीम की जाती कसरत राय से और 2 लोगों को मुंतखब किया जाता। लेकिन ये हुकूमत का प्लान ही नहीं था, या PMLN का ये प्लान ही नहीं था। PMLN का प्लान ये था कि एक ही होंगी और वो मरियम नवाज होंगी, शायद खाकान अब्बासी नहीं होंगे। तो अब तो उनके पास जवाब है कि शायद खाकान अब्बासी चूंकि नाराज हैं तो ठीक है, बस नाराज है तो नाराज हैं, आपने तो अपना प्लेटफॉर्म बना लिया। तो शायद खाकान अब्बासी क्यों नाराज है? वो मरियम के नीचे नहीं काम कर सकते या मरियम को उनकी सतह पर लाकर खड़ा कर दिया, इस बात से नाराज है। तो बहरहाल अब इनके शायद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल जो हैं, इनके भी रास्ते जुदा होने का वक्त करीब आ गया है। और कल जिस तरह से शहबाज शरीफ ने और मरियम नवाज ने गुफ्तगू की है, उसके बाद ये एक वाज़ेह पैगाम है इन लोगों के लिए कि भाई छोड़ के खुद ही चले जाओ इज्जत से, वरना हम निकाल देंगे। अच्छा, इसके अलावा साद रफीक साहब, सरदार अयाज सादिक और खुरम दस्तगीर साहब भी नहीं आए। अब इनके बारे में कहा तो ये जा रहा है कि इनकी कोई मसरूफियत थी इसलिए नहीं आए, लेकिन पार्टी का इलेक्शन है, इतना अहम जो है वो डे है, इसमें आपकी मसरूफियत क्या हो सकती है?
خرم دستگیر تو وزیر بھی ہیں، لیکن دیکھیں عام طور پہ ہمارا تجربہ یہ ہے کہ جب اس طرح کے لوگ پارٹی کے کنونشن میں شرکت نہیں کر رہے ہوتے تو ان کے کچھ مطالبات ہوتے ہیں، کچھ تحفظات ہوتے ہیں، اور یہ خاموش پیغام ہوتا ہے شرکت نہ کرنا، جو ہو سکتا ہے بہت لاؤڈ نہ ہو، جو چھوٹی سطح پر ہو اور وہ ایڈریس ہو جائے، لیکن یہ بہرحال جو ہے وہ ایک مسئلہ یہاں پر ہوتا ہے اس طرح کے۔ اب میرے پاس خبر نہیں ہے ان لوگوں کے کیا مسائل ہیں، لیکن بس ضروری نہیں ہے کہ یہ صرف مصروفیت کی وجہ سے نہ آئے ہوں، عین ممکن ہے کہ پارٹی کے اندر کچھ شکوے شکایتیں چل بھی رہے ہوں۔ اچھا، اب جو ہے وہ حمزہ شہباز اور کیپٹن صفدر بھی نہیں آئے۔ اب حمزہ شہباز جو ہیں وہ آ سکتے تھے، حمزہ شہباز یہاں نتھیا گلی میں اپنی فیملی کے ساتھ چھٹیاں گزار رہے ہیں، حمزہ شہباز تو آ سکتے تھے، لیکن حمزہ شہباز جو ہیں وہ آئے نہیں۔ اور کیوں نہیں آئے؟ وہ واضح طور پر ناراض ہیں کیونکہ مریم کو اوپر لایا جا رہا ہے۔ تو اب یہ جو آگے چلنا ہے معاملہ، خاندان کی سیاست آگے چلنی ہے، اس میں یا تو مریم لیڈ کریں گی یا حمزہ کریں گے۔ حمزہ کا ثابت ہو گیا کہ حمزہ میں کیپیسٹی نہیں ہے، حمزہ بڑے نااہل ثابت ہوئے، نالائق ثابت ہوئے، اور وہ اپنی چیزوں کو سنبھال نہیں سکے۔ پنجاب ان کو وزیر اعلیٰ بنا کے دیا، ان سے سنبھالا نہیں گیا، تو ان سے شکوے بھی ہیں پارٹی لیڈرشپ کو۔ تو حمزہ صاحب جو ہیں وہ اب اس وقت کہیں پر بھی نظر نہیں آتے، اور پارٹی کے اندر بھی ان کو کوئی عہدہ نہیں دیا گیا، اور جو ہے وہ تشریف بھی نہیں لائے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کیپٹن صفدر صاحب نہیں آئے۔ کیپٹن صفدر صاحب جو ہیں شاید ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے وہ اس لیے نہیں آئے، یا شاید ان کو بلایا نہیں گیا وہ اس لیے نہیں آئے، یا شاید ان کے بھی تحفظات ہیں مریم صاحبہ کی پالیسیز کے حوالے سے ARY پر۔ جب انہوں نے پچھلے دنوں ایک انٹرویو دیا تھا جس میں انہوں نے یہ ساری باتیں مریم کے حوالے سے کی تھیں، اور اس میں کہا تھا کہ مریم نواز کو ابھی وزیر اعظم نہیں بننا چاہیے، تو اس پر بڑی شٹ اپ کال دی گئی تھی ان کو آفیشلی، اور کہا گیا کہ آئندہ آپ پارٹی کا موقف بیان نہیں کریں گے، یہ ان کا ذاتی رائے ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ کسی اس طرح سے پبلک پلیٹ فارم پر نہیں آئے، تو کیپٹن صفدر صاحب بھی جو ہیں وہ ناراض ہیں یا بہرحال وہ نہیں آئے۔ تو اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ پارٹی کے انٹر پارٹی الیکشن میں نظر آئی ہے، اور اس میں بہت سارے آدھے سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ تو آئے نہیں ہیں، اور کئی راولپنڈی اسلام آباد کے کئی لوگوں کو جو ہے اہم لوگوں کو نہیں بلایا نہیں گیا کہ بھائی ہم نے بس ٹھیک ہے، یہ ہم زیادہ رولے میں نہیں پڑتے اور اس کو بس ہم گزارتے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ ادھر اسحاق ڈار صاحب جو ہیں، بلکہ اسحاق ڈار صاحب سے بات کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، آج ندیم افضل چند صاحب نے جو انٹرویو دیا ہے اس میں ان کے والد کی گرفتاری کے والد سے پوچھا گیا، تو انہوں نے کہا کہ اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو میرا بھائی PTI میں ہے، حالانکہ میرے بھائی کو نہیں ملا، ٹکٹ نہیں ملا تھا، حالانکہ میرے بھائی کو جو ہے وہ اس نے علیحدہ الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا تھا، لیکن پھر بھی میرے والد کو پکڑا گیا اس کو پکڑنے کے لیے۔ دوسرا وہ کہتے ہیں کہ چونکہ میں نے اپنی پارٹی کے اندر رائے دی تھی، یہ بڑی سگنیفیکنٹ بات ہے، یہ اہم بات ہے، وہ کہتے ہیں چونکہ میں نے اپنی پارٹی کے اندر یہ رائے دی تھی، اور میں رائے رکھتا ہوں کہ نون لیگ کے ساتھ اتحاد کرنے کی بجائے PTI کے ساتھ اتحاد کے لیے جانا چاہیے، تو ہو سکتا ہے کہ اس رائے کے اظہار کی وجہ سے بھی میرے والد کو اٹھایا گیا ہو۔ یہ تو چارج شیٹ ان کی اپنی پارٹی پر وہ لگا رہے ہیں جو حکومت کا حصہ ہے۔ تو ندیم افضل چند صاحب اپنی پارٹی سے یہ شکوہ کرتے نظر آتے ہیں کہ بھئی میں نے پارٹی کے اندر یہ رائے دی تھی، اس کے نتیجے میں میرے والد کو اٹھا لیا گیا۔ تو دو وجوہات وہ سمجھتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جی بہت میں سنجیدگی سے سوچ رہا ہوں کہ سیاست چھوڑ دوں، کیونکہ سیاست میں کچھ بھی نہیں بچا، کوئی چیز نہیں رہی، اور یہ جو سیاست ہے اس میں عزت کمانے کا یہ طریقہ نہیں رہا اس میں، اور میرے والد صاحب کی بھی نصیحت یہ ہے کہ یہ کام چھوڑو، کوئی اور کام کرو، بزنس کرو، کچھ اور کرو، یہ نہیں کرنا۔ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مطلب دھوکہ دیں اور جھوٹ ایسے بولیں کہ آپ کو کے پاس کوئی چارہ نہ رہے یقین کرنے کے۔ کہتے ہیں پاکستان IMF کے بغیر بھی چل سکتا ہے، سبحان اللہ۔ تو پلان کیا ہے، کیسے چلائیں گے آپ؟ بس ٹھیک ہے چل سکتا ہے، پلان دے دینا کہ یہ پلان ہے، اس پلان کے تحت چلائیں گے۔ یہاں آپ چائنا کو $1 ارب واپس کر کے پھر چائنا سے ایک یعنی گھما کے ادھر سے جیب سے لا کے دوسری جیب میں ڈال کے گزارا چلا رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس کو کر سکتے ہیں۔ IMF کے ساتھ پھر شہباز شریف صاحب بھی دھوکہ دیتے چلے آئے ہیں کہ IMF کے ساتھ ہماری ڈیل ہو سکتی ہے۔ 26 جون تک کا جو IMF کا بورڈ شیڈول ہے اس میں پاکستان شیڈول نہیں ہے، اس میں پاکستان کی ڈسکشن نہیں ہے، اور پیچھے بچیں گے اس کانٹریکٹ کے ایکسپائر ہونے میں، 9th ریویو کے ایکسپائر ہونے میں صرف 4 دن بچیں گے، یعنی 30 جون کو ایکسپائر ہو رہا ہے، تو 26 تک تو بھی یہ دن گئے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ہوپ فل ہو جائیں گے، تو قوم کو پاگل بنا رہے ہیں۔ ایک بندہ حکومت کا کہتا ہے کہ جی 9th ریویو ہو جائے گا، اور دوسرا بندہ کہتا ہے کہ ہمیں ضرورت نہیں IMF کی۔ تو یہ کیا کر رہے ہیں؟ اور تیسری بات یہ کہ پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ 240 روپے ہونی چاہیے، اور مطلب جو مارکیٹ انٹرنیشنل پرائسز کم ہونے کے بعد جو ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں، جو لیوی شیوی لگی ہوئی ہے، وہ اس کے باوجود 240 روپے ہونے چاہیے، یعنی وہ ٹیکسز کی بھرمار کے باوجود۔ حالانکہ اصولی طور پر تو یہ پیٹرول کی قیمت اور کم ہونی چاہیے، لیکن چلیے مان لیا جو آپ نے ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں وہ ڈال کر بھی یہ 240 کا ہونا چاہیے،
لیکن اس کو 262 روپے کا رکھا ہوا ہے، تو 22 روپے جو بنتے تھے عوام کی جیب میں ڈالنا وہ نہیں ڈالے گئے. اس طرح کر کے آپ ملک چلا رہے ہیں. تو آپ کہتے ہیں کہ جی ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، سب چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں. سینٹ سے بل منظور ہو گیا نواز شریف. تو چلیں اس پہ میں تھوڑی سی الگ سے بات کرنا چاہتا ہوں کیونکہ اس کے کچھ پہلو بڑے امپورٹنٹ ہیں. انتخابات کی تاریخ کا ایک تو جو ہے وہ اختیار دے دیا ہے الیکشن کمیشن کو، صدر سے مشاورت ضروری نہیں رہی. یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے کیونکہ ابھی جو سارا رولا پڑا تھا اس میں صدر صاحب ہی آئے ہوئے تھے. اور دوسرا جو ہے وہ نااہلی 5 سال کی ہے، یعنی جو جس تاریخ کو نااہل ہوا اس سے 5 سال کے بعد وہ دوبارہ اہل ہو جائے گا. اب نواز شریف صاحب کا مگر مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو کنوکٹڈ بھی ہیں، ان کا تو کیس بھی چل رہا ہے، تو اس میں کیا ہوگا، تو اس پر پھر الگ سے بھی بات کریں گے. تو بہرحال کچھ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.